अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त इशू चल रहा है, पाकिस्तान को पेट्रोलियम का इशू है, पेट्रोल सप्लाई का इशू है। हम जिस वक्त ये व्लॉग मैंने बड़ी देर से रिकॉर्ड करना था, लेकिन अब मैं जो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि ये चीज़ रिकॉर्ड के ऊपर आ जाए। इस वक्त ईरान से जो पाकिस्तान में डीज़ल ख़ास तौर पे एक्सपोर्ट होता है, पेट्रोल तो उनकी अपनी ज़रूरियात के लिए ही उनकी रिफाइनरियाँ बना पाती हैं, लेकिन पेट्रोल और डीज़ल दोनों ही, पेट्रोल कम होता है, 15-20% पेट्रोल होता है, या ज़्यादा 30% होता है, ज़्यादा डीज़ल होता है। और ये जो होता है ये वहाँ से ईरान से स्मगल होता है, उसकी स्मगलिंग बंद हो चुकी है। क्यों बंद हो चुकी है? पाकिस्तान में ऑयल जो है सरकारी रेट पे जो मिलने वाला तेल है वो ईरान से सस्ता हो गया, ठीक है। तो लिहाजा जिधर सस्ती होगी उधर से चीज़ नहीं आना है ना। हो सकता है कि इधर से उधर की स्मगलिंग शुरू हो गई, लेकिन उधर कंजम्पशन महदूद है ना सरहदी इलाकों के अंदर, तो कितना एक इधर से एक्सपोर्ट हो जाएगा, लेकिन उधर से जो स्मगल हो जाएगा, लेकिन उधर से जो स्मगल हो रहा था वो स्मगलिंग बंद हो चुकी, ठीक है। ये एक इशू है। इस दौरान सोशल मीडिया के ऊपर एक फिक्रा फेंका गया कि जनाब आप ईरान से तो गैस ले नहीं पाते, तो आपने सऊदी अरब से क्या लेनी थी। मेरा ख्याल है कि ईरान से गैस ना लेने की वजूहात जो हैं वो और हैं, और जो है रूस उसकी वजूहात और हैं। चूँकि ये फिक्रा अक्रॉस द बोर्ड फेंका गया और खेला गया, तो भले पटवारियों ने ही फेंका, लेकिन मैंने कहा कि उनको एक शटअप कॉल दीजिए। देखिए, ईरान से पाकिस्तान ने गैस इंपोर्ट करनी थी, ईरान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन के ज़रिए, यानी वो गैस पाइपलाइन आनी थी ग्वादर से निकल के बॉर्डर के साथ साथ चलती हुई, उसने फिर आना था अल्लाह आपके पास, अल्लाह आपका भला करे, सखर तक। सखर से फिर उसने कन्नी मार के तो इंडिया की तरफ चला जाना था, और वहाँ से वो उसने इंडिया में चले जाना था। ये उसका ओरिजिनल नक्शा था। इस खित्ते के अंदर जो ताकतें जो हैं वो स्टेबिलिटी चाहती हैं, या जो ताकतें चाहती हैं कि ये आपस में इंटरकनेक्ट हो जाएं ताकि ये इनके दरमियान जंग के इम्कानात ख़त्म हो जाएं, तो इसलिए इस केस का या इस प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा प्लीडर जो था वो एशियाई तरक्याती बैंक था। अब मसला ये हो गया कि ईरान अपना जिस तरह के इंडिया हमेशा करता है कि वो चाहता है कि पाकिस्तान को फंसाए और फाइनेंशियली बर्डन करे, और उसने इसमें भी साजिश की। 2004, 5, 6 मेरा ख्याल 6 तक वो टहलाता रहा कि हाँ जी हम करते हैं, इसके ऊपर एग्रीमेंट करते हैं। पहले आप तो एग्रीमेंट कर लेना, हालांकि वो ट्राइलेटरल एग्रीमेंट था। तो इंडिया उसके अंदर बैठा मुज़ाकरात के लिए, उसने पूरा वज़न डाल के ना इंडिया ने ईरान के पलड़े में, और पाकिस्तान को कहा कि जनाब हम $12 MMBTU पे ख़रीदेंगे, ठीक है। कतर से जो बेस प्राइस पे हमें मिलती है LNG, वो हमें गैसिफाई करके $6.5 की पड़ती है, और पाइपलाइन के जरिए आने वाली गैस होती है उसकी कीमत 1/3 होती है इसकी। मतलब अगर $6 की वो पड़ती है तो हमें $2 पे ईरान को गैस देनी चाहिए फी MMBTU, यानी कि फी उसका एक यूनिट, फी हरारा कहते हैं आप, ठीक है। लेकिन इंडिया ने कहा कि जी हम तो $12 पे खरीदेंगे आपसे। अब पाकिस्तान उसमें फंस गया कि $2 वाली चीज़ के इंडिया $12 दे रहा है, ठीक है, तो हम भी उसके एक फ्रीक है ना, तो हम कैसे करें। तो उसके ऊपर फिर जो है वो सलमान शाह साहब ने आइडिया पेश किया कि देखिए $1 अरब हमें ईरान ने इंडिया ने देना है, ठीक है, सॉरी $1 अरब इंडिया ने हमें किराया देना है, तो वो $1 अरब हम किराया उठा के उधर दे देंगे, तो हमें तो $2 पर MMBTU वही पड़ जाएगी, ठीक है। अब उधर भी मुज़ाकरात करने वाले ईरान की तरफ से तो ईरानी होने ही चाहिए थे, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से भी जो मुज़ाकरात कर रहे थे वो भी ईरानी ही थे। मेरा ख्याल है मैं बहुत कुछ कह गया। तो लिहाजा वो एक ऐसा मुआहदा तश्कील पा लिया कि जिसमें $12 के ऊपर, उस वक्त वैसे बाय द वे LNG जो थी वो तकरीबन कोई $8 पे थी, $8-9 पे, तो $3-3.5 वाला मुआहदा जो था वो $12 पे फाइनल हो गया। जैसे ही वो $12 पे फाइनल हुआ तो इंडिया बहादुर हमेशा की तरह चुपके से निकल लिए कि हम तो IPI में हैं ही नहीं भाई। पाकिस्तान को फंसाया और चुपके से निकल लिए कि हम तो हैं ही नहीं, ठीक है। अच्छा भाई आप नहीं हैं तो ठीक है, फिर 100 तरफा मुआहदा खत्म हो गया, अब तो 2 तरफा मुआहदा होगा।
ایران کہتا ہے جی باقی ہر کام کریں گے, آپ ادھار لے لیں, $12 پہ آپ کو LNG دیں گے, ورنہ آپ سے ہم پینلٹی لیں گے, جو کہ انڈیا نے اس معاہدے کے اندر لکھوائی تھی کہ جناب جو بھی فریق ڈیلے کرے گا اس کو پینلٹی پڑے گی. اچھا وہ ٹرائی لیٹرل ایگریمنٹ ہے ہی نہیں, اور ایران کے ساتھ چونکہ مذاکرات کرنے بھی ادھر سے ایرانی ہی جاتے ہیں پاکستان سے بھی, وہ اس کے اوپر کوئی چیلنج نہیں کرتے. وہ پاکستان کی وزارت پیٹرولیم پٹی شٹیز کے اوپر وہاں پہ جو افسر تھے انہوں نے کہا کہ ہر کوئی آتا ہے اس کو دبا کے چلا جاتا ہے, اور ہم نے بہانہ کیا لگایا ہوا کہ جی آپ پہ سینکشن ہے. سینکشن نہیں ہے, وہ ٹیکنیکلی چیلنج ہونا چاہیے وہ ایگریمنٹ. زرداری نے کیسے اپروو کیا یار اس کو؟ ٹھیک ہے نا, زرداری صاحب اپنا جشن دروس جائیں جا کے ایران میں منائے, آذربائیجان کے اندر, لیکن قوم کو تو فروخت نہ کریں یار. $2 والی چیز جو ہے $12 میں آپ کیسے سائن کر سکتے ہیں؟ بھلے اس کے ساتھ ہمارے جتنے مرضی ہیں ہو, ٹھیک ہے نا بھائی, انہی پرائس پہ ہم نے لینی ہے نا جس پہ روس یورپین یونین کو دے رہا ہے, اس سے کوئی اونچی نیچی پرائس لیں گے نا, ہم انٹرنیشنل پرائس پہ ہی لیں گے نا. لانگ ٹرم ایگریمنٹ ہے تو آپ جناب, یعنی آپ اندازہ کریں کہ باسکٹ بھی اٹھائی تو جاپان کی باسکٹ اٹھائی. باسکٹ کیا ہوتی ہے کہ اس کے اندر تمام پیٹرولیم کے اندر کتنے ڈیزل سے ایک حرارہ حاصل ہوتا ہے, کتنے پیٹرول سے ہوتا ہے, کتنی گیس سے ہوتا ہے, کتنی LPG LNG سے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان سب کو ملا کے اس کی ایک ایوریج قیمت نکال لیتے ہیں. اس ایوریج قیمت کی پرسنٹیج کے اوپر پھر معاہدہ ہو جاتا ہے کہ اگر ایک حرارے کی پیٹرول کی قیمت اتنی ہے تو گیس کی قیمت اتنی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے نا. مطلب گیس چونکہ پریمیئر فیول ہے تو اس سے زیادہ رکھ لیں, پھر وہ ایک MMBTU میں سے کتنے حرارے نکلتے ہیں وہ ساری کیلکولیشن کر دی جاتی ہے. یعنی پیٹرولیم باسکٹ بھی وہ لیا گیا جو جاپان کا تھا, حالانکہ انٹرنیشنل پرائس سے بھی اس کو منسلک کیا جاتا ہے. جاپان اس وقت نیٹ امپورٹر ہے اور سب سے جسے کہنا چاہیے نخرے والا بائر ہے, سب سے مہنگا بائر ہے فیول کا, اور خاص طور پہ وہ جو یہ کلین فیول ہے اس کا تو وہ عاشق ہے, LNG کا سب سے بڑا بائر ہے. تو پائن غصہ تو ہے نا مجھے کہ یار انڈیا ہمیں پھنسا کے اس ایگریمنٹ سے نکل گیا, اب یہ دو طرفہ معاہدہ نہیں رہ گیا, اب یہ دوبارہ نیگوشیٹ ہوگا یہ معاہدہ, اور دوبارہ نیگوشیشن کے اندر اگر ہمیں وارہ کھائے گا تو ہم خریدیں گے, نہیں وارہ کھائے گا تو نہیں خریدیں گے. ایران اسی $12 $12.5 کے اوپر جم کے بیٹھا ہوا ہے, اور چونکہ پاکستان سے مذاکرات کرنے والے بھی ایرانی ہی ہوتے ہیں تو لہٰذا ہم اس ایگریمنٹ کو آج تک چیلنج نہیں کر رہے. یہ بہت بڑی لائبلٹی ہم کھڑی کر رہے ہیں جو کسی نہ کسی دن ہمارے گلے پڑنی ہے. آپ کو بھی اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ بھائی جان مذاق نہیں ہے. پاکستان کا ایران کے ساتھ کوئی معاہدہ ایگزسٹ نہیں کرتا, سہ طرفہ معاہدہ تھا, ایک فریق کے بھاگ جانے کے نتیجے کے اندر وہ معاہدہ ختم ہو چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی سب سے بڑی بکواس اور فراڈ ہے کہ ایران نے یہاں تک پائپ لائن بچھا دی ہے. کوئی پائپ لائن نہیں بچھائی, کچھ لوگ فزیکلی گئے ہیں وہاں پہ, صرف وہ پائپ آتی ہے جو کہ وہاں کے لوگوں کو, آبادی کو, جو چابہار کے اندر جو ہے گیس میں پائپ میں گیس نہیں دینی, وہ والی پائپ لائن آتی ہے. تو وہ کہتے ہیں دیکھو جی چابہار تک ہم نے پہنچا. ماما وہ ایڈے وڈے کتر دی پائپ لائن ہونی ہے, ایڈی کی پائپ لائن ہوتی ہے چھوٹے جو شہر کے لیے آپ گیس بھرتے ہیں, آپ کیا جہارت بیچتے ہیں یار. لیکن چونکہ ایران, کچھ لوگ ایران سے زیادہ محب ایران ہیں, ان کی حب الوطنی جو ہے وہ ایران کے ساتھ پاکستان سے زیادہ ہے, اس لیے یہ جھوٹ بولا جاتا ہے, بار بار بولا جاتا ہے, اور اس کو ایسے پھیلا دیا گیا ہے جیسے کہ یہ سچ ہے. اور تاریخ کے بہت سارے جھوٹوں کی طرح یہ بھی ایک ایبسولوٹ نیکڈ, سٹارک نیکڈ جھوٹ ہے. تو میں نے کہا اس جھوٹ کی نشاندہی کی جائے, آپ کی خدمت میں حاضر ہوا جائے. بہت سارے لوگ اس پہ بات نہیں کرتے کیونکہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ ان کو سنگل آؤٹ کر دیا جائے. تو میں نے سنگل آؤٹ ہو کی کرنا چاہیے اپنے اسٹوڈیو چ بہ کے ولاگ کرن دیا تے کرو بھائی, ٹھیک ہے نا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.